કાશ્મીરના પુલવામાં થયેલ આતંકી હુમલો તદ્દન અમાનવીય અને ઘાતકીય કૃત્યને થરાદ મુસ્લિમ સમાજ દ્વારા વખોડતા આજે રેલીનું આયોજન કર્યું. રેલી નીકળીને કલેક્ટર સાહેબને આવેદનપત્ર આપવામાં આવ્યું. જો ઉસકે બારે જો ભારત કે સેનાને દો આતંકવાદીઓ કો ઠાર મારા હે તો ઉસકે જો કાશ્મીર કી જો જનતા હૈ વો સેના પર ક્યું પથ્થરબાજી કર રહે યે ઉનકી બહોત બડી ગલતી હૈ ઉનકા બહોત બડા ગુનાહ હૈ ઇન લોગો વો ઉનકે આદમી હો સકતે હૈ લેકિન જો મુસલમાન હોગા વો કભી વતન કા ગદ્દાર ઓર બેવફા નહીં હોગા ફાઉઝ બિલ્લાહ મિન શૈતાનિર રજીમ બિસ્મિલ્લાહિર રહમાનિર રહીમ واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا قال النبي صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده یہ بات آیا ہے دنیا پر یہ بات آیا ہے دنیا پر ہم پھول بھی ہیں تلوار بھی ہیں عزت سے جئے تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے ہاں دیکھو اللہ رب العزت نے ہمیں مسلمان بنایا اور سب کے ساتھ مل کر رہنے کا کہا چاہے ہندو ہو مسلمان ہو پارسی ہو جین ہو آپس میں مسلمان ایک ساتھ سب کو ساتھ میں لے کر کے چلے اور مسلمان کا طریقہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے یوں فرمایا کہ مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ سے اور اس کی زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے جب ہاتھ سے تکلیف پہنچانے کا منع کیا اور زبان سے تکلیف پہنچانے کا منع کیا تو کسی کو بم کے ذریعے سے مارنا اور کسی کو تلوار کے ذریعے سے خون کرنا یہ کیسے برداشت کر سکتے ہیں ہم آپس میں سب بھائی بھائی ہیں اگر دین اسلام کا ایک طریقہ رہا ہے کہ کوئی آدمی اگر کسی غیر کو یا اپنے بھائی کو کسی کو بھی مارتا ہے اور بغیر قصور کے مارتا ہے اس کا دین اسلام میں کوئی حصہ نہیں ہے اس کو مسلمان اس کو کوئی مذہب ہی نہیں ہے اس کو آتنکوادی کہا جائے گا اس کو دہشت گرد کہا جائے گا یہی اسلام سکھاتا ہے یہی اسلام کا طریقہ ہے اس کے علاوہ جو بھی جو کچھ کرتا ہے وہ قیامت کے میدان میں ظالموں کی صف میں ہوگا